اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہیں کہ سلطان العارفین کی ایک کتاب ہے جس میں بیعت کے مفہوم کے بارے میں آج آپ کو بتایا جائے گا کہ آخر بیعت کیا چیز ہے۔ لیکن ایک گزارش ہے ان ویور سے جو چینل کے اوپر نئے ہیں، ویڈیو کے نیچے جو لال رنگ کا بٹن ہے وہاں سے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن پہ بھی کلک کر لیں تاکہ ایسی لیٹسٹ ویڈیو اب تک بڑی آسانی کے ساتھ پہنچتی رہیں۔ ویڈیو اچھی لگی اس کو لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ معلومات دوسرے لوگوں تک بھی پہنچ سکے۔ اچھی بات کو پھیلانا صدقہ جاریہ ہوتا ہے۔ بیعت کے مفہوم، بیعت لفظ بیع سے مشتق ہے جس کے معنی لین دین کے ہیں۔ جب دو افراد ایک دوسرے سے لین دین کا مطالعہ طے کرتے ہیں اور عہد کرتے ہیں کہ ایک فرد ایک چیز دے گا، مثلاً مال، روپیہ وغیرہ، تو دوسرا اس کے بدلے میں دوسری چیز، مثلاً کوئی سامان یا مال دینے والے کی ضرورت کی کوئی شے وغیرہ دے گا جس کا وہ طالب ہے، اور جس کو لین دین کے، یعنی کہ جس کو لینے کے لیے وہ مال دے رہا ہے، اس معاملے کے عہد بھی کہتے ہیں۔ بیعت بھی اللہ تعالیٰ سے لین دین کا سودے کا نام ہے جس میں بیعت کرنے والا اپنے آپ کو، اپنا سب کچھ دو، جو در حقیقت پہلے ہی اللہ تعالیٰ کا ہے، اللہ کے حوالے کرتا ہے اور بدلے میں اللہ تعالیٰ کی رضا، اللہ کی ذات کا طالب بنتا ہے۔ پس جس نے اللہ سے سودا ہی نہ کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح ان کے بعد ان کے خلیفہ کی صورت میں آنے والے کسی اللہ کے ولی کامل کا وسیلے سے اللہ سے بیعت ہی نہ کی، وہ اللہ سے کیسے اور کیا تعلق جوڑے گا اور کیا دے گا اور کیا لے گا۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی۔ جن دوستوں کو ویڈیو اچھی لگی ان سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ معلومات دوسرے لوگوں تک بھی پہنچ سکے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ، خدا آپ کا ہمارا نگہبان رہے، آمین یا رب العالمین۔